बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सितंबर 19 और जुमेरात की सुबह है और 3 बड़े अहम इश्यूज़ हैं। इस वक़्त जो पाकिस्तान की आइनी, कानूनी और सियासी सूरत हाल है, ये आपके सामने है और इस वक़्त हुकूमती वज़रा के बयानात और हुकूमत के इत्तेहादियों का एतराफ़ और अपोज़िशन की जानिब से बड़े वाज़ेह ऐलानात के बाद इस वक़्त हुकूमत और इस्लामाबाद और पिंडी की हुकूमत हो, उनका ये कहना है कि आइनी पैकेज के हवाले से जो हाँडियाँ पकाई जा रही थी, वो बीच चौराहे में फूट गई है। और इसी फ्रस्ट्रेशन के आलम में अब कुछ आइनी इदारों ने वो काम करना शुरू कर दिया है जिसके बाद ये बआसानी कहा जा सकता है कि जो छड़ी पर चलने वाले थे या छड़ी वाले जो थे, उन्होंने डंडे वालों से पंगा ले लिया है, जो किसी तौर के ऊपर भी शायद चंगा नहीं होगा। और फिर तीसरा एक बड़ा अहम मामला, हुकूमत अपनी शिकस्त देखते हुए 2 महाज बड़े अहम हैं, एक सियासी और एक वकला काले कोट वालों की तहरीक। हुकूमत इस वक़्त एक महाज जो सियासी महाज है, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और जेयूआई के करीब आने जितने दिन गुजर रहे हैं और जितने जेयूआई और पीटीआई करीब एक दूसरे के आ रहे हैं, हुकूमत की सफ़ों में उतनी ही खलबलाहट नज़र आ रही है, उतनी ही फ्रस्ट्रेशन नज़र आ रही है, उतनी ही परेशानी नज़र आ रही है। और तमाम इस वक़्त हुकूमती और रियासती इदारों की ये कोशिश है कि पीटीआई और जेयूआई को एक दूसरे के करीब नहीं आने देना चाहिए और इस हद तक इनको करीब नहीं आना चाहिए कि ये पार्लिमान के अंदर से निकल कर सड़कों पर भी मिल के एहतजाज करना शुरू कर दें। एक ये खौफ, और दूसरा जो खौफ है वो काले कोट वालों की तहरीक का खौफ है इस वक्त हुकूमत की सफ़ों में। और जब से ये अनाउंसमेंट हुई है कि 19 तारीख यानी कि आज लाहौर के अंदर वकला का कन्वेंशन होना है और इस कन्वेंशन के नतीजे में एक वकला की तहरीक शुरू हो सकती है। अगर सियासी तहरीक जहाँ पे एक तरफ पीटीआई, जेयूआई और कौम परस्त जमातें और किसी भी लम्हे के ऊपर जमात इस्लामी अगर इनके साथ मिल जाती है, तो ये एक खौफनाक तहरीक होगी। और कानूनी और अदालती महाज के ऊपर अगर वकला और बार एसोसिएशन इकट्ठी हो जाती हैं और ये स्ट्राइक की या एहतजाज की कॉल देती हैं, तो ये जो है कि बिल्कुल वैसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी जो परवेज़ मुशर्रफ दौर के अंदर एक मजबूत तरीन आमिर जिसको समझा जाता था, वो भी उस तहरीक का मुतहम्मिल नहीं हो सका। तो इस एतबार से हुकूमत जो है कि कानूनी महाज के ऊपर जो बार एसोसिएशन है और इसमें बिलखसूस पाकिस्तान बार कौंसल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, क्योंकि ये 2 एक ऐसे फोरम हैं जो इस वक्त हुकूमत के हमायत याफ्ता समझे जाते हैं और इनकी जो क़यादत है, लीडरशिप है, वो हुकूमत के साथ अलाइन है। और जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने इस्लामाबाद के अंदर गुज़श्ता रोज़ जो है कि वकलाए को इकट्ठा किया और उनको जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज है उसके ऊपर जो प्रेजेंटेशन दी, सवाल जवाब की तवील नशिस्त हुई और फिर उसके नतीजे में जो वहाँ पे अनाउंसमेंट हुई कि जो भी मुल्क के अंदर कोई तहरीक या स्ट्राइक या कोई हड़ताल की कॉल है, वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है कि वो बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन या पाकिस्तान बार कौंसिल दे सकी। इसके अलावा अगर किसी ने कोई ऐलान किया तो उसको नहीं माना जाएगा या उसके ऊपर अमल नहीं किया जाएगा। ये वाज़ेह तौर के ऊपर हामिद खान ग्रुप को या लाहौर बार एसोसिएशन, पंजाब बार एसोसिएशन या दीगर जो बार एसोसिएशन है डिस्ट्रिक्ट लेवल की या हाई कोर्ट बार जो लेवल होता है, ये उनको मैसेज है कि जनाब अगर आपने कोई ऐसी स्ट्राइक कॉल दी तो हम आपके साथ नहीं होंगे। तो इसका ये मतलब है कि जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने पिछले 1 डेढ़ साल के अंदर जो मेहनत की वकला के ऊपर, जो पाकिस्तान बार कौंसिल को, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को और दीगर सतहों के ऊपर भी जो एक खतीर कोई 1.5 अरब रुपए की खतीर जो फंड दिए गए थे, वो इस वक्त फंड जो है कि आपको उनका अमली जो मुजाहरा है उसके असरात है वो आपको नज़र आना शुरू होंगे। तो इसके मामला जो है कि आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी। लेकिन मेरा ख़्याल है कि सियासी सतह के ऊपर जेयूआई और पीटीआई एक दूसरे के करीब आते हैं या नहीं आते, लेकिन दोनों जो है कि इस वक्त इस मूड के अंदर नज़र आ रहे हैं कि अपने अपने तौर के ऊपर जो है कि वो सियासी तहरीक शुरू करेंगे और जो वकला की तहरीक होगी उसको वो सपोर्ट करेंगे। तो ये, और दूसरी तरफ जेयूआई का ये यकसर तौर के ऊपर ऐलान कि जी वो इस कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज को मुकम्मल तौर के ऊपर मुस्तरद करते हैं। ये भी एक बड़ा क्लियर मैसेज है कि जो ये उम्मीद थी कि फजल रहमान साहब या जेयूआई को किसी भी स्टेज के ऊपर मना लिया जाएगा और फिर उनको 8 वोट कौमी असम्बली में और 5 वोट उनके अगर मिल जाते हैं सेनेट के अंदर, तो फिर बआसानी जो है कि 5-7 मेंबर मैनेज करके जो है कि इस कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज को मंजूर किया जा सकता है। लेकिन
جے یو آئی نے بڑا واضح اعلان کر دیا، اور جے یو آئی جو ہے کہ سمجھتی ہے کہ جو اس وقت ان کے سامنے دو ڈرافٹ، ایک پیپلز پارٹی کا، ایک جے یو آئی کو جو شیئر کیا گیا تھا، وہ دونوں ڈفرینٹ ہیں، اور پھر حکومت کا جو اپنا ہے وہ شاید ایک تیسرا ڈفرینٹ وہ جو ڈرافٹ ہے، تو اس لیے جو ہے جے یو آئی اس ڈرافٹ کے اندر کچھ ترامیم تجویز کر رہی ہے جو حکومت کو قابل قبول نہیں ہے، اور وہ براہ راست جو ہے کہ ججز کی جو ریٹائرمنٹ کی ایج ہے اس کے اوپر جے یو آئی بالکل کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ماضی کے اندر جنرل باجوہ کو جب ایکسٹینشن دی جا رہی تھی، قانون سازی کی جا رہی تھی، تو اس وقت جے یو آئی واحد جماعت تھی جس نے پارلیمان کے اندر جو ہے کہ ووٹ نہیں کیا تھا اور اس کی مخالفت کی تھی، تو اس لیے اس پرنسپل کی بنیاد کے اوپر ابھی بھی جے یو آئی سمجھتی ہے کہ چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہوں، چاہے وہ بیوروکریسی کے لوگ ہوں، چاہے وہ عدلیہ کے لوگ ہوں، ان کو کوئی ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے۔ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے اوپر جے یو آئی جو ہے کہ ان پرنسپلی ایگری کرتی ہے کہ چلے ٹھیک ہے، آپ ایسے معاملات جو پولیٹیکل یا کانسٹیٹیوشنل ایشوز ہیں ان کے اوپر ایک عدالت ہونی چاہیے، لیکن اس کی جو جزیات ہیں کہ ان ججز کا کرائٹیریا کیا ہوگا، ان کی تقرری کیسے ہوگی، اور ان کی ایج کیا ہوگی ریٹائرمنٹ کی، اس کے اوپر بھی اختلاف ہے، اور جے یو آئی یہاں پر بھی 65 سال سے اوپر آگے نہیں جانا چاہتی۔ تو ایسے حالات کے اندر جو ہے کہ حکومت کو کسی طور کے اوپر بھی قابل قبول نہیں ہے۔ وہ 68 سال اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ اس وقت بھی قاضی فائز صاحب ہوں یا دیگر کچھ ججز جو عدلیہ کے اندر ہیں جو اسی ایک سال کے اندر اندر ریٹائر ہونے والے ہیں، حکومت ان کو جو ہے کہ وہ رکھنا چاہتی ہے اگلے 2-3 سالوں کے لیے، اور خاص طور کے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے اندر ان کو لانا چاہتے ہیں تاکہ اپنی مرضی کے تمام سیاسی فیصلے ہو سکے۔ یہ اس وقت ایک بنیادی اصول اور اس کے اوپر جو ہے کہ ایک اختلاف رائے ہے۔ اس لیے جو ہے کہ ہماری یہ رائے ہے کہ شاید جے یو آئی کسی سٹیج کے اوپر اگر ایگری بھی ہوتی ہے تو جو ریٹائرمنٹ کی لمٹ ہے، یہ میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا نقطہ نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب بھی، عطا تارڑ صاحب بھی، اور دیگر جو ذمہ داران ہیں حکومت کی، وہ بھی ابھی کھلے عام کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اگلے چیف جسٹس جو ہے کہ وہ منصور علی شاہ ہی ہوں گے، اور علی احمد قرد کا جیسے ہم نے اس سے پہلے ویلاگ میں بھی کہا کہ انہوں نے کہا کہ قاضی فائز صاحب کا باب اب ختم ہو چکا، تو یہ ساری سچویشن ہے۔ دوسری طرف جو ہے کہ ہم نے ایک بات کی جی کہ چھڑی والے جو ہیں کہ انہوں نے ڈنڈے والوں سے پنگا لے لیا ہے جو کسی طور کے اوپر بھی چنگا نہیں ہے۔ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جب پی ٹی آئی جو ہے کہ مزاحمت کے اوپر اتری تو اس کو جو ہے انٹرا پارٹی الیکشن کا جواز بنا کر جو ہے کہ ان کو بار بار تنگ کیا گیا، بار بار ان کے الیکشن کو کالعدم قرار دیا گیا، ان سے انتخابی نشان بھی لیا گیا الیکشن کے موقع کے اوپر۔ الیکشن کے بعد جو آپ کو یاد ہوگا اے این پی اور جے یو آئی جو ہے کہ ان کو بھی نوٹسز کیے گئے، اے این پی کو جرمانہ کیا گیا لیکن ان سے انتخابی نشان واپس نہیں لیا گیا۔ تو ابھی جو ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے کہ وہ جے یو آئی کو نشانہ بنا رہا ہے، کیونکہ جے یو آئی ووٹ نہیں اس میں دے رہی، اور یہ شاید پالیسی سازوں کو یا فیصلہ سازوں کو یا طاقت کے جو مراکز ہیں، یہ ان کی شاید جو ہے کہ اگین مس ریڈنگ ہے کہ جس طرح سے انہوں نے عوام کو مس ریڈ کیا، عمران خان کی حکومت ختم کی اور اس کے بعد ایک بیانیہ، ایک پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی، لیکن عوام نے اس کو تسلیم نہیں کیا۔ پچھلے 1.5-2 سال کی محنت ساری کی ساری رائے گاں گی۔ اس طرح سے ابھی بھی جو ہے کہ وہ جے یو آئی کو مس ریڈنگ کر رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے ذریعے اگر ان کو نوٹسز کریں گے یا ان کو سکروٹائٹ کریں گے تو جے یو آئی جو ہے کہ وہ پارلیمان کے اندر ووٹ دینے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے کہ اس کے بارے میں ایک عمومی تاثر یہ ہے کہ یہ چھڑی والوں کے اشاروں پر چلتے ہیں، اور جو چھڑی والے جس طرف اپنی چھڑی کرتے ہیں الیکشن کمیشن اسی طرف جو ہے جھکاؤ کر لیتا ہے۔ لیکن یہ شاید چھڑی والوں کو یا الیکشن کمیشن کو بھی نہیں معلوم کہ جو جے یو آئی ہے اس کا ووٹ بینک جو ہے وہ ریلیجس سیکٹر ہے، وہ مدارس ہیں، وہ دینی مدارس ہیں، اور ان سے وابستہ جو لوگ ہیں وہ ہیں۔ اور دینی مدارس والے جو ہیں ان کے پاس چھڑی تو نہیں ہوتی لیکن ان کے پاس ڈنڈا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کسی بھی آپ مسجد مدرسے میں چلے جائیں، ممبر پہ جب امام کھڑا ہوتا ہے تو وہ ممبر پہ 2-3 سٹیپ اوپر ہوتا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک ڈنڈا ہوتا ہے، جب وہ خطبہ دے رہا ہوتا ہے، اور وہ ڈنڈا اس کا نچلا حصہ زمین کے اوپر اور اس کا اوپرلا کونا جو ہے کہ وہ جو امام صاحب کھڑے ہوتے ہیں اگر ان کا جو ہے 5.5-6 فٹ قد ہے اور ڈنڈا جو ہے کہ وہ ان کے آلموسٹ یہاں اس لیول پہ آ رہا ہوتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس ڈنڈے کی ہائٹ جو ہے کہ ایٹ لیسٹ، کیونکہ امام صاحب بھی جو ہے 2 سٹیپ اگر اوپر ممبر کے اوپر کھڑے ہیں تو وہ 8-9 یا 10 فٹ کا ڈنڈا بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے جن کے پاس 2 فٹ کی چھڑی ہے وہ اب پنگا لے رہے ہیں 8 فٹ کے ڈنڈے والوں کے ساتھ۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ مس ریڈنگ ہے، اور جے یو آئی اس قسم کے ہتھ کنڈوں سے تو شاید دباؤ میں نہیں آئے گی، لیکن اس قسم کے اقدامات سے جے یو آئی کا ریئیکشن سخت ہو سکتا ہے، اور جے یو آئی جو ابھی پارلیمان کے اندر جو ہے احتجاج کر رہی ہے یا اپنا کردار ادا کر رہی ہے، وہ جلسے جلوس کر رہے ہیں، مختلف انہوں نے شیڈول بنائے ہوئے اپنے شہروں میں، لیکن اگر جے یو آئی کو وہ سلوک کیا گیا جو پی ٹی آئی کے ساتھ کیا گیا ہے تو شاید جے یو آئی کا جو ریئیکشن ہے وہ پی ٹی آئی سے کئی گنا زیادہ شدید اور سخت ہوگا،
جو شاید ادارے الیکشن کمیشن اور حکومت جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکے گی، اور یہ جو ہے چیز جتنی جلدی اگر حکومت کو سمجھ آ گئی تو اتنا ہی جلدی ان کے لیے اچھا ہوگا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔